बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वालों के घर में क्या तब्दीली आती है, आज हम आपके साथ एक बड़ा खूबसूरत मौजू बयान करने जा रहे हैं। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं और घर के जितने भी अफराद हैं और उन अफराद में से अगर कोई भी दरूद शरीफ की कसरत करता है ना, तो उस एक शख्स के दरूद पाक की कसरत करने की वजह से उस पूरे घर का जो माहौल है वो किस तरह से बदलता है, क्या तब्दीलियाँ आती हैं, यही राज आज हम आपके साथ बयान करने जा रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसी फ़जीलत है दरूद पाक की जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी हो और आपकी रूहें और आपके दिल सरशार हो जाएंगे। आपने कभी गौर किया कि कुछ घरों में सुकून ही सुकून होता है, रिस्क कम होने के बावजूद दिल उन लोगों के मुतमईन होते हैं। जिन घरों के अंदर अगर दरूद पाक की कसरत होती है ना, वहाँ पे बड़ा ही इत्मीनान होता है, वहाँ पे लड़ाइयाँ कम होती हैं, मुहब्बत ज़्यादा होती है, इत्तफाक ज़्यादा होता है। और कुछ घर ऐसे होते हैं जहाँ हर वक्त बेचैनी है, हर वक्त बेसुकूनी है, गुस्सा है, परेशानी रहती है और सबसे बढ़कर नाचाकी और इत्तेफाक आपस में नहीं होता। ठीक है जी, अब ये चीज़ें अब आपने ख़ुद गौर कर लेनी है, अपने इर्द गिर्द भी मुशाहिदा किया करें और लोगों को दरूद पाक पढ़ने की दावत भी दिया करें। अगर आपको ये बरकतें, ये रहमतें, ये फैज़ अपनी ज़ात के लिए महसूस होते हैं ना, तो फिर दूसरों को भी ज़रूर दावत दिया करें कि जी अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक वजीफ़ा शामिल करें और हर बात का सुकून आपको, ज़िंदगी का हर सुकून आपको मिलेगा। ये लाजमी दावत वाला काम ज़रूर किया करें। अब देखें, कुछ लोगों के घरों में सुकून ही सुकून है, बरकतें ही बरकतें हैं, रहमतें ही रहमतें हैं, और कुछ लोगों के घरों में दुनिया जहान की सहूलतें हैं लेकिन सुकून कोई नहीं, आपस में प्यार मोहब्बत नहीं है, इत्तफाक नहीं है आपस के घर के अफराद का। अब फ़र्क कहाँ आता है? अब वही फ़र्क हम आपको समझाने लगे हैं। हमारे बुजुर्गान दीन, हमारे औलिया कराम फरमाते हैं कि जिस घर में कसरत से दरूद शरीफ पढ़ा जाए वहाँ रहमत के फरिश्ते उतरते हैं। इतनी बड़ी बात है, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत उम्मती, ये बहुत बड़ा करम और बहुत बड़ा फ़ज़ल है मेरे रब का कि जिस घर में दरूद शरीफ की कसरत होती है ना, अव्वल तो तमाम घर के अफराद को दरूद पाक पढ़ना चाहिए अपनी अपनी सहूलत के मुताबिक। जो जितना जिसके पास टाइम है, वक्त है, वो ज़रूर उसमें से कुछ वक्त निकाल के दरूद पाक के लिए मुकर्रर करे। और अगर तमाम घर के अफराद में से कोई एक बंदा भी दरूद पाक की कसरत हज़ारों में कर रहा है ना, तो बस उसने अपने पूरे घर को चार चांद लगा दिए हैं। ये बात हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि जिस घर में दरूद शरीफ की कसरत होती है वहाँ रहमत के फरिश्ते उतरते हैं। और जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, तो आपके घर की फ़िज़ा बदल जाती है। अब ये चीज़ें आपने ख़ुद देख लेनी है, नोट कर लेनी है अपने घरों के अंदर। और सवाल अब यहाँ पर ये है कि क्या वाकई जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं तो घर के माहौल में क्या तब्दीलियाँ आती हैं? बस यही राज तो आज आपके साथ बयान करना है। देखें, सबसे पहली बात यह है कि दरूद शरीफ जब आप पढ़ते हैं ना, दरूद पाक की कसरत करते हैं, तो ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये रहमत को दावत देने वाला अमल है। अब यहाँ से असल कहानी शुरू होती है कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं उनके घरों में किस तरह से तब्दीलियाँ आती हैं, क्या क्या माहौल बदलता है। जब आप दरूद पाक की कसरत अपने घर की किसी भी जगह पर बैठकर, अपने कमरे में, अपनी किसी भी हाल में बैठ के, जो भी आपके घर के अंदर कोई जगह मुकर्रर है, आप दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं ना, तो सीधा साधा आप अपने घर में रहमत को दावत दे रहे हैं। अब रहमत को दावत देना ये है कि फिर रहमत के फरिश्ते आपके घरों में उतरते हैं, और जब रहमत के फरिश्ते उतरते हैं तो तमाम घर के जो मामलात होते हैं ना, वो आसान और सहल कर दिए जाते हैं। ये इस बात पर हमारा बहैसियत मुसलमान, बहैसियत मोमिन ईमान पक्का होना चाहिए और हमारा इस बात पर यकीन भी होना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं, अब ये बड़े मुशाहिदात और तजुर्बात की बातें हैं, कि हमारे घर में हर वक्त टेंशन रहती है, बेसुकूनी रहती है, आजमाइशें आती रहती हैं, मुसीबतें मुश्किलें आती रहती हैं।
چھوٹی چھوٹی بات پر ہمارے گھر کے افراد میں آپس میں لڑائی ہونا شروع ہو جاتی ہے، دل ہمارا گھبراتا ہے۔ اکثر لوگ یہ اس بات کا شکوہ کرتے ہیں کہ ہم جب اپنے گھر میں داخل ہوتے ہیں تو ہمارے دل کو عجیب سی بے سکونی محسوس ہوتی ہے۔ جیسے ہی ہم اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں، کسی اور کے گھر جاتے ہیں تو ہم اپنے دل کو ہلکا پھلکا محسوس کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی گھر میں درود شریف کی آواز گونجنے لگتی ہے تو ماحول بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ جب آپ اپنے گھر کے کسی بھی حصے میں بیٹھ کے درود پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ سیدھا وہ رحمت کو دعوت دے رہے ہوتے ہیں اپنے گھر کے اندر، اور جہاں رحمت میرے رب کی اتر جائے پھر اس گھر میں برکتیں ہی برکتیں ہوتی ہیں۔ اور دیکھیں، اگر آپ کو اس طرح کی کوئی کیفیت محسوس ہوتی ہے اپنے ہی گھر کے اندر، تو آپ درود شریف کے لیے کوئی بھی اپنے گھر کے خاص حصے کو مخصوص کر کے وہاں پر درود پاک کی کثرت کرنا شروع کر دیں۔ یہ کام آپ چند دن کر کے دیکھیں، یہ عمل کر کے دیکھیں، یقین کریں آپ کے گھر میں وہ برکتیں نازل ہوں گی، وہ محبتیں قائم ہوں گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ درود شریف وہ اس محبت کا سب سے خوبصورت اظہار ہے جو محبت آپ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے کرتے ہیں۔ اور اگر اس محبت کا اظہار اپنے آپ گھر میں بیٹھ کے کر رہے ہیں، حضور کو یاد کر رہے ہیں اور درود پاک کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، تو اس کا اثر ہر حال میں آپ کے پورے گھر میں ہوتا ہے، آپ کے پورے گھر کے تمام افراد پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ اور ایک بات اور بھی یاد رکھیے گا، یہ چیزیں بھی مشاہدات میں آتی ہیں کہ کئی لوگوں کے گھروں میں کم آمدنی آتی ہے، کم لوگ کماتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے گھر میں برکت ہوتی ہے۔ اور کچھ لوگ لاکھوں کروڑوں میں کھیل رہے ہوتے ہیں، پھر بھی گھر میں سکون نہیں ملتا۔ اصل راز وہ صرف پیسہ یا دولت، مال و زر نہیں ہوتا۔ اس بات پر ہمیشہ غور کیجئے گا، یہ اصل راز ہوتا ہے آپ کے گھروں میں یہ سکون کا، اطمینان کی فضا کا قائم ہونا، یہ راز ہے برکت کا۔ اور یہ برکتیں نازل ہوتی ہیں جب آپ درود شریف کی کثرت اپنے گھر کے اندر کرتے ہیں۔ ہمارے علماء کرام، ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ درود شریف رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، رزق کی کمی تو آتی ہی نہیں۔ اگر کم بھی رزق ہے اس میں اتنی برکت ہوگی کہ اللہ پاک آپ کے تمام کاموں کو ان تمام وسائل سے کر دیتا ہے جن کی طرف آپ نے خیال اور دھیان بھی نہیں دیا ہوتا۔ جب انسان کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے معاملات کو آسان کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اچانک رکے ہوئے کام آپ کے ہونے لگتے ہیں، قرض آپ کے اترنے لگتے ہیں، دل میں آپ کی امید پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اللہ پاک آپ کے لیے اسباب پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ دیکھیں، آج کے دور میں ہر دوسرا انسان سٹریس کا شکار ہے، انزائٹی کا شکار ہے، ڈپریشن کا شکار ہے، لوگ سکون تلاش کرتے ہیں، لیکن موبائل، دنیا اور شور میں مزید کھو جاتے ہیں۔ اگر آپ اپنے گھر میں اپنے دل میں سکون لینا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کے معاملات میں برکتیں چاہتے ہیں، زندگی کے معاملات میں آسانیاں چاہتے ہیں، تو پھر ایک ہی واحد راستہ ہے، واحد عمل ہے، ذکر ہے، وظیفہ ہے، ورد ہے، اور وہ ہے درود شریف کی کثرت۔ بس اپنے دلوں کو اس ذکر کے ساتھ جوڑ لیں، اس کا اثر آپ کے قلب، آپ کی روح، آپ کے وجود، آپ کی شخصیت اور سب سے بڑھ کر آپ کے گھر کے ماحول پر اثر پڑتا ہے۔ گھر کے اندر تمام لوگوں کی آپس میں محبت قائم ہو جاتی ہے، اتفاق بن جاتا ہے، اور اللہ پاک ان تمام گھروں کے دلوں میں جو رہنے والے لوگ ہیں ان کے دلوں میں محبت ایک دوسرے کے لیے پیدا کر دیتے ہیں۔ اب یہ چیزیں آپ نے خود آزما کر دیکھ لینی ہیں، اور جب دل گھبرائے تو کثرت سے درود پاک پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ درود پاک کا اثر آپ کے قلب پر ہوتا ہے۔ بعض گھروں میں اولاد نافرمان ہو جاتی ہے، میاں بیوی میں محبت ختم ہونے لگتی ہے اور رشتے بوجھ محسوس ہوتے ہیں، لیکن جہاں درود شریف کی عادت بن جائے وہاں دل آپس میں قریب آنے لگتے ہیں، کیونکہ درود شریف رحمت لاتا ہے، اور رحمت آئے تو نفرت خود بخود ختم ہونے لگتی ہے۔ تو اگر گھروں میں برکتیں چاہتے ہیں، محبتیں، سکون چاہتے ہیں، تو درود شریف کا عمل اپنی زندگی میں لازم کر لیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ مومنوں، پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام۔
ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔